हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यकम मुहर्रमुल हराम का एक आपको अमल दूंगा जो बहुत ही मुजर्रब तरीन अमल है, लेकिन आज तक आपने सुना नहीं होगा, ना अमल में लाया होगा। और ये ऐसा खासुल खास अमल है, इसकी बदौलत अल्लाह तबारक व तआला आपको पूरा साल सिर्फ एक दिन अमल करने की वजह से लोगों की गीबत से, बहतान से, चुगली से, ज़बान के जितने वार हैं, जितने भी वार हैं, चाहे वो मंतर, जादू, तलस्सम, हिप्नोटाइज करना या मजनून बनाने की कोशिश करना, जिन्नात भेजना, कोई भी फर्द है जिन और इंस, उसकी ज़बान के हर वार से अल्लाह आपकी पूरा साल हिफाजत फरमाएगा। अब ज़बान ही होती है ऐसा, कोई भी इंसान जब वार करता है तो अपने ज़बान से अमल पड़ता है, चाहे वो जादूगर हो, चाहे वो चुगली, गीबत, बहतान, इल्ज़ाम तराशी, केस करने वाला कोई भी शख्स है, उसका ताल्लुक ज़बान के साथ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस अमल को बड़ा पुरतासीर बनाया है। मैंने चंद अरसे से इस पर अमल कराया, चंद मखसूस लोगों को अल्लाह ने उनको बहुत ही कामयाबी अता फरमाई। और ये अमल जो है, ये मेरे जहन में जो आया था, ये एक मरतबा रोज़ा अतहर पर मैं मौजूद था, बहुत पहले की बात है। हजूर अलैहिस्सलाम के रोज़े अतहर पे सलातो सलाम पेश कर रहा था, तो वहाँ मेरे जहन में ये अमल आया। मैंने कहा इस पर अमल हम इंशाअल्लाह करेंगे। गोया कि ये अल्लाह की तरफ से अलका हुआ, और इस पर अमल जैसे ही शुरू किया, अल्हम्दुलिल्लाह इसका फैज़, इसकी बरकत सामने नजर आनी शुरू हो गई। आज बहुत बड़ा तबका है औरतों का, मर्दों का, जो इसलिए परेशान है कि उन पर ज़बान के तीर बरसाए जाते हैं, चाहे वो ससुराली हैं, चाहे वो रिश्तेदार हैं, चाहे वो दोस्त अहबाब हैं, मुखालफीन हैं, हासदीन हैं, कोई करीबी रिश्ता है, दूर का रिश्ता है, ये सारों का ताल्लुक ज़बान के वार के साथ है। अब मुहर्रम इस्लामी कैलेंडर का पहला महीना है, साल का आगाज है। इसके बारे में कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह फज्र के आगाज में पहली आयत करीमा वल फज्र, ये इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया मुहर्रम के मुताल्लिक नाजिल हुई है। वल फज्र में अल्लाह ने कसम खाई कि तुलुए सादिक की, फजर की कसम, जब अंधेरा खत्म होता है, नया जो है वो रोशनी फूटती है सुबह तुलुए सादिक के वक़्त, तो अंधेरे के ख़त्म होने की, तारीकी के ख़त्म होने की वो नवीद होती है। इमाम राजी फरमाते हैं गोया कि ये आयत करीमा बताती है कि अब हमारी ज़िंदगी के अंधेरे ख़त्म हो रहे हैं, अब उजाला शुरू होगा, रोशनी शुरू होगी ये पढ़ने वाले को। चूँकि इमाम राजी रहमतुल्लाह अलैह फल्कियात के, अमलियात के भी अपने वक़्त में शहनशाह थे, इस इल्म के बड़े अल्लाह ने बाकमाल बनाया था। तो आप फरमाते हैं कि वल फज्र में अल्लाह ने मुहर्रम की पहली सुबह की कसम खाई है। चूंकि ये इस्लामिक कैलेंडर की पहली सुबह है और अल्लाह के यहाँ ये महीना शुरू से बरकत वाला था, इज्जत वाला था, शान वाला था, अल्लाह ने इसकी कसम पहले भी खाई, और इसकी कसम खाकर अल्लाह ने इसकी अहमियत को वाज़े किया। अब जो इंसान मुहर्रम के महीना, उसकी सुबह फजर की नमाज के बाद ये अमल करेगा, फजर के बाद करे, सबसे अफजल है। अगर लेट हो गया तो सुबह भी किसी टाइम कर सकता है, बहुत लेट हो गया ज़ोहर असर के बाद भी कर सकता है, मगरिब से पहले पहले ये अमल कर ले फिर भी फायदा हो जाएगा। लेकिन इसका जो सही फायदा है, सही, वो सुबह फजर के बाद है, या फजर और फजर की सुन्नतों और फर्जों के दरमियान का वक़्त है। सबसे बेहतरीन वक़्त यह है, इशराक से पहले पहले का। अब आप ये अमल पूरा दिन भी फिर कर सकते हैं,
اب یہ عمل ہے صرف محرم کی پہلی تاریخ کا، پہلی صبح کا، اور بچت ہے پورے سال کی۔ اللہ آپ کی حفاظت اپنے ذمے ایک قسم کا مکمل لے لیتا ہے۔ آپ نے صبح کے وقت بیٹھ کر سورہ فجر کی پہلی آیت کریمہ صرف اتنی، والفجر والفجر، بس اتنا آپ نے اس کو بار بار پڑھنا ہے، اور اس کو آپ جو ہے پڑھتے رہیں یہاں تک کہ آپ نے اس کو 41 ٹائم پڑھ کے ختم کر دینا ہے۔ یہ مکمل ہو گیا، 41 بار پڑھ لیا آپ نے۔ اس کے بعد آپ نے حدیث ترمذی کے وہ الفاظ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں ارشاد فرمائے تھے، اور وہ الفاظ ہیں ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ۔ ان اللہ، آپ سارے پڑھیں، ان اللہ جعل الحق علی لسان عمر وقلبہ۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالی نے حق کو جاری کر دیا ہے عمر کی زبان سے اور قلب سے۔ حق بات عمر کی زبان پہ آتی ہے، باطل بات آتی ہی نہیں۔ حق چیز دل سوچتا ہے عمر بن خطاب کا، غلط چیز سوچتا ہی نہیں۔ جس انسان کے متعلق سرکار دو عالم نے یہ جملہ کہا ہو تو وہ کتنا مقدس ہوگا کہ آج بھی حضور کے ساتھ روزے میں لیٹا ہوا ہے، اور کل بھی قیامت کے دن حضور کے ہاتھ پکڑ کے کھڑا ہوگا اور جنت کے اندر حضور کے ساتھ داخل ہوگا۔ تو اس لیے آپ اپنے آپ کو کسی کی زبان کے وار سے بچانا چاہتے ہیں کہ لوگوں کے وار آپ پر نہ ہو۔ دیکھیں، وار دو طرح کے ہوتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے وار کہ اس سے آپ کو نقصان پہنچتا ہے، کیونکہ آپ ایک سوال آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے۔ یہ چیزیں میں نے روزے پہ ہی کھڑے کھڑے سوچی ہیں، اور اس پہ عمل بھی الحمدللہ کرایا کہ اب پڑھنے والا کہے گا کہ آج تو بڑی تعداد ہے جو حضرت عمر کو برا کہتی ہے، گالیاں دیتی ہے یا نہیں آج کل؟ تو یہ اللہ کے رسول نے جو فرمایا تھا حضرت عمر کے خلاف تو خود لوگ بولتے ہیں، دنیا میں بڑے بددین لوگ ہیں، بے دین لوگ ہیں، تو آپ بتائیے ان کے بولنے سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوئی نقصان ہوا یا ہوتا ہے؟ یا ان کا درجہ بلند ہوتا ہے؟ درجہ بلند ہو رہا ہے نا، نقصان تو کوئی نہیں ہو رہا۔ اصل بات ہے کہ آپ یہ نہ کہیں کہ آپ کے خلاف کوئی بولے گا ہی نہیں، غیبت ہی نہیں کرے گا، وہ تو اللہ کے رسول کے خلاف لوگ کرتے ہیں، وہ تو نبیوں کے خلاف کر رہے ہیں، صحابہ کے خلاف کر رہے ہیں۔ اصل آپ کو نقصان کسی کے وار سے نہیں ہوگا، یہ کہنا مقصود ہے کہ آپ لوگوں کی زبان کے وار سے بچ جائیں گے۔ آپ ان کے طلسم سے، جادو سے، منتر سے، جنات سے، غیبت سے، حسد سے، چغلی سے، جیسے عمر بن خطاب بچے ہوئے ہیں، اللہ نے جیسے ان کو بچایا، ایسا کہ حضور نے ان کی زندگی میں یہ حدیث بیان فرمائی، اور اللہ نے اس کی برکت سے ان کو حضور کے ساتھ قبر میں جگہ دے کر بتا دیا کہ حضور کا پڑوس میں ملا کہ وہ آج بھی جنت میں ہیں، دنیا کے اندر جنت میں ہیں۔ آخرت والی جنت تو ملے گی ان کو، لیکن آج بھی جنت آسمانوں، آپ سے کوئی پوچھے کہ جنت کہاں ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں مدینے میں ہے۔ یہ تو سچی بات ہے کہ لوگ جنت کی تلاش کرتے ہیں، روزے رکھتے ہیں، حج کرتے ہیں، مشقت اٹھاتے ہیں، لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج بھی جنت میں ہے، اور وہ جنت مدینے میں ہے جسے ریاض الجنہ کہا جاتا ہے۔ تو اب آپ دیکھیے یہ عمل، یہ جو الفاظ ہیں ترمذی شریف کے، ان کو آپ نے 70 بار پڑھنا ہے، 70 بار، والفجر کو 41 بار اور ان الفاظ کو 70 بار۔ اس کے بعد آپ یہ پانی پہ ہی پھونک لیں اور دعا بھی کر لیں، اور اس پانی سے غسل کر لیں، بچوں کو کرا دیں، جس چیز کو غسل کرائیں گے اللہ اس کی بھی پورا سال حفاظت کا ذمہ لے گا، اور وہ انشاءاللہ محفوظ ہو جائے گا لوگوں کی زبان کے وار سے، جادوگروں کے، جتنے بھی حاسدین ہیں ان کے وار سے، اور انشاءاللہ آپ کو نظر آئے گا
اور اس کا فیض بھی نظر آئے گا۔ اسی دن بس غسل کرنا ہے، اس کے بعد اس پانی کو نہیں رکھنا، اور یہ عمل ایک دن کا ہے۔ یکم محرم کو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کی شہادت کا دن بھی ہے۔ اللہ نے عجیب آپ کو شہادت بھی، والفجر، وہی جو طلوع صادق ہوئی، فجر کا ٹائم تھا، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں شہید ہوئے جسے جنت کہا جاتا ہے، یعنی ریاض الجنہ ہی میں، منبر رسول کے پاس، مصلی رسول پر فجر کی نماز کے ٹائم یکم محرم کو آپ اس دنیا سے رخصت ہوتے ہیں۔ تو یہ پتہ چلا کہ یہ پڑھنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا قرب بھی عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔